دینی تعلیم دلوائیں اور سکولوں میں ڈالیں تاکہ وہ علم حاصل کر سکیں، لیکن آج بڑے ہی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کے بچے کو اسی مدرسے میں درندگی کا نشانہ بنایا گیا۔ یہاں پر دیگر افراد بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم سر، ساڈی خواہش ہے، غریب آدمی ہے، جو ساڈے نال انہاں نے چانس کر چھڈیا ہے، تین چانس اس محلے چ ہو گئے نے، اس مولویاں نے کر چھڈے نے۔ پہلوں ایک بچی پجا کے لے گیا یہ مولوی صاحب، کاری صاحب جڑا نا، کاری وٹا نا کمرو دین، یہ جڑا مولوی ہے، پہلوں ایک بچی پجا کے لے گیا، وہ اجے تک کوئی وہ اتوں روندے کھوندے اتوں گئے چلے کہ انہوں کا والی وارث نے کوئی نہیں بنن دیتا۔ ہوں پھر ایک بچے کا سر پاڑیا، وہ ماں پیو جڑا ادھی جا کے وہ پیا آیا کاری صاحب کے، پھر درخواست دیتی ہے کمرو دین صاحب نو بھی سر یہ سمجھاو بھی کو پیار محبت نال بچیاں نو پڑھاو، انہیں کاری کمرو دین صاحب نے کوئی انہوں کی بھی نہیں سنی، توجہ ہی نہیں کی تھی۔ آ تیسرا جڑا چانس ہے یہ ساڈے نال کر دیتا ہے، میری بھن ہے، میرا بھان جا ہے، وہ تیسرا واقعہ فجر کی نماز پڑھی ہے تینوں پیواں پتوں نے، دو اے پیو پت وا بھی پائی گیا چلے کام سے، اے میرا پا جی ہوری بھی کام سے گیا چلے نے، مگروں بچے دے نال انہوں نے یہ چانس کر دیتا ہے۔ تے ہمارے ساتھ یہ سکول سلوک ہو رہا ہے، تو سر آپ کی مہربانی، یہ عمران خان صاحب ہے، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ جو بھی ہمارے جو بڑے افسر ہیں ان کے آگے ہماری منت ہے، ہماری ریکویسٹ ہے کہ سر برائے مہربانی ہمارے غریبوں کے بارے میں، انسانیت بارے، کچھ غریبوں کو جو حق ہے وہ حق۔ آپ کیا مطالبہ کریں گے حکومت وقت؟ سر میں مطالبہ یہ کروں گا کہ میرا بیٹا جس بے ہمدردی سے، جس انداز سے انہوں نے میرے بیٹے کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کو مارا ہے، میں یہی کہوں گا کہ میری وزیر اعلیٰ سے بھی اپیل ہے، ٹھیک ہے، تو میری پوری حکومت کے اپیل ہے کہ مجھے انصاف ملنا چاہیے، مجھے انصاف ملنا چاہیے۔ آپ پر صلح کے لیے دباؤ تو نہیں ڈالا جا رہا، یا آپ کو کوئی انڈر پریشر تو نہیں کیا جا رہا؟ سر ابھی تک تو نہیں ہے، لیکن ہماری ہر بات جو بھی ہوتی ہے ہمارے پاس، صرف نہیں پٹی صاحب ہماری ہر بات کے مالک وہی ہیں، کیونکہ ہماری بات جو بھی ہے وہ ڈیل کر رہے ہیں، ابھی تک ہمارے پاس کوئی نہیں ایسا آدمی ہے، تو جو پولیس والے ہیں وہ ایس ٹائم تو ہماری بات پوری نظر انداز سے ہماری بات سن رہے ہیں کہ یہ آپ کے ہم ساتھ ہیں، وہ بیٹا نہیں آپ کا بیٹا نہیں، وہ ہمارا بیٹا ہے۔ لیکن ایک بات ہے پولیس والوں سے، ایک ہمیں بہت دکھ ہے، کس بات کا؟ کہ اس نے کہا تھا کہ میں شام کو کاری کمرو دین کو اس وقت چھوڑوں گا، اس کے بھائی کو تب چھوڑوں گا جب کاری کمرو دین کو میں اپنے ہیرا والے تھانے میں لے آؤں، ریسٹ کر لوں، وہ کمر کاری کمرو دین کا بھائی جو وہ چھوٹ گیا ہے، کاری کمرو دین ریسٹ نہیں کیا گیا۔ اس وقت 9 سالہ بچہ جو کہ کاری کی درندگی کا نشانہ بنا، گلفام، اس کے بہن بھائی اور دیگر رشتہ دار بھی ہمارے درمیان موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ وہ اس دکھی گھڑی میں کیا کہتے ہیں۔ اچھا میرے دو بھائی نے، میں انہوں کی بہن ہے، میرے دو بھائی میں انہوں کی بہن ہے، میرے دو بھائی نے اس تو ہاں دی کٹی، میرے بھائی نے اسی تمیز حاصل کرانا چاہتے سی، انہوں پڑھانا چاہتے سی، انہوں نے اتنا زیادتی کی، وہ ایڈا برا لات کیا، بھائی چاچو کی کرتا ہوئے گا، اتنے چاچو سانوں نہیں پتا بھی یہ کام ہوئے گا، چاچو سانو کوئی چیز نہیں چاہیے، سانو صرف انصاف چاہیے، انہوں پھانسی کا پندا دینا چاہیے چاچو، انہوں ایڈا برا لات ہونا چاہیے کہ انہوں سریام کھلو کے گولی مارنی چاہیے۔ چاچو جو میری بہن نے کیا ہوئی اسی چاہنے، چاچو اسی اپنے بھائی نو یہی کیا سی قرآن حافظ ہوئیے گا، ماشاء اللہ اچھا نکل آئے گا، کہ پاس انہوں نے پتا کیوں نہ اتنا ظلم کرنا ہے، بھائی ہمیں ہم سب کو انصاف ملنا چاہیے، ہمیں انصاف، اتنے چھوٹے سے بچے کے ساتھ ہونا چاہیے، غریب بندے کا احساس ہونا چاہیے، گل صرف یہ ہے وہ غلطے غلطے اور موت سزا ہونی چاہیے، سزا موت اور کچھ بھی نہیں، کیونکہ سارا محلہ یہاں کا گواہی دینے تیار ہے، جس طرح جائیں گے اسی کرنے تیار ہے، لیکن انصاف بچے کو ملنا چاہیے، زیادتی ہوئی ہے نا وہ انصاف چاہیے بس۔ آپ محلے دار ہیں؟ ہاں جی، وہ سامنے ہمارا گھر، پہلے بھی پتا چلا ہے کہ یہاں پر اس قسم کے گھرونی حرکات ہوتی رہتی، ہوتے رہتے، ہاں بالکل، چھوٹی بہن تھی جتنی منہ بھی مر گئی، تو دو بچے سے اور رونے پٹنے، انصاف ہونا چاہیے، جی میں انہوں تڑپایا نا
ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੜਫਣ।